10 نومبر 1972 129 سر سید ہال۔ کنول، آج ہماری چھٹی ملاقات تھی، لیکن یوں ہی تم باہر نکلی مجھے یوں لگا جیسے تم سے بچھڑے سال بیت گئے ہیں۔ پھر اسی کمرے میں تنہا بیٹھے کتنی دیر تک اوٹ پٹانگ سوچتا رہا۔ مجھے تو معاملہ بگڑتا نظر آتا ہے، یوں محسوس ہوتا ہے جیسے طوفان نوح دل کے دروازے توڑ کر باہر آیا ہی چاہتا ہے، اور ایک دفعہ باہر تک پہنچ گیا تو پھر ساری کائنات اس میں ڈوب کر رہ جائے گی۔ ایک آتش فشاں ہے جو بس پھٹنے کو ہے۔ تم بہت خوبصورت ہو، یقین کرو اگر خوبصورت نہ ہوتی تب بھی میں تمہیں اتنا ہی چاہتا۔ حسن تو ایک اضافی اور بے معنی شے ہے، میری آنکھ میں ہے نہ تمہارے جسم میں، بلکہ ان دونوں کے درمیان پیدا ہونے والے رشتے کے احساس کا نام ہے۔ اور یہ رشتہ ایسا ہے کہ جب تم گزرتی ہو تو اس دھرتی اور آکاش کا جیسے دم نکل جاتا ہے۔ زمانے کی وسعتیں تمہارے قدموں تلے سمٹ آتی ہیں۔ تم اپنی گہری آنکھوں سے جب دیکھتی ہو تو ساری دنیا نشے میں ڈوب جاتی ہے۔ تم ہی بتاؤ اس میں میرا کیا قصور؟ تم نے کہا تھا مستقبل کے متعلق ابھی بات نہیں کریں گے۔ ٹھیک ہے، بات نہ کرنا اور ہے، مگر سوچنا اس سے قطعی علیحدہ شے ہے۔ اظہار بیان پر تو پابندی لگ سکتی ہے، مگر میرے ذہن پر بھی تو کوئی قفل لگایا جائے جو ہر لمحہ تمہارے سوا کچھ سوچتا ہی نہیں، اور میں کیا کروں؟ تم ہی کچھ سوچو، کوئی راستہ، کوئی طریقہ، کوئی حل، کچھ اور۔ پچھلے چند دنوں سے خوف کی ایک عجیب کیفیت مجھ پر ہر لمحہ چھائی رہتی ہے۔ یوں لگتا ہے جیسے کوئی حادثہ ہونے والا ہے، کوئی تکلیف دہ سانحہ۔ جب تم اپنا سر میری چھاتی پر رکھے میرے دل کی دھڑکنوں میں اتر جاتی ہو، عین اس لمحے بھی مجھے خوف رہتا ہے جیسے تم پھر کبھی نہ آؤ گی، جیسے یہ آخری ملاقات ہے، جیسے میں تمہیں کھو دوں گا۔ ہاں، جب تمہاری آنکھوں میں جھانکتا ہوں تو مجھے ہر جانب اپنے لیے پیار ہی پیار نظر آتا ہے۔ اس وقت پل بھر کے لیے یوں لگتا ہے کہ تم مجھے کبھی نہ چھوڑو گی، مگر پھر وہی اداسی اور خوف ذہن پر قبضہ جما لیتا ہے۔ یہی دیکھو نا، آج صبح تم خرم کے ایکسیڈنٹ کی وجہ سے کچھ پریشان سی تھی، مگر میں تمہیں پھر بھی اپنے صدمہ زنگ لے گیا۔ بعد میں مجھے اپنی خود غرضی پر پشیمانی بھی ہوئی۔ آخر تمہارا اس کا 2 سال سے ساتھ ہے، اتنی گہری وابستگی ہے، اسے دکھ میں دیکھ کر تمہیں خوشی کیسے ہو سکتی ہے؟ مجھے معاف کر دینا، میں تمہارے معاملے میں ذرا سا خود غرض ہو جاتا ہوں۔ کم وقت دل یہی چاہتا ہے کہ تم ہر وقت سامنے رہو، اس میں میرا بھی کیا قصور؟ یہ دل ایک ویران مندر تھا جس میں صدیوں کے انتظار کے دیے روشن تھے، سنسان خاموشیوں اور اجاڑ اداسیوں کا راج تھا۔ تم نے اس ویرانے میں قدم رکھا تو جیسے زندگی کے ناقوس بج اٹھے۔ بہاروں نے اپنا دامن پھیلایا، محبتوں کی سوندھی سوندھی مہک ہر جانب پھیل گئی۔ اس ویرانے کو دائم آباد رکھنا، اس ویرانے کو دائم آباد رکھنا کہ تمہارے بعد یہاں کون لبان کی خوشبو بکھیرے گا۔ ہائے ہائے ہائے، اس ویرانے کو دائم آباد رکھنا کہ تمہارے بعد یہاں کون لبان کی خوشبو بکھیرے گا، اپنے وجود کے پھول نچھاور کرے گا، پھر کون یہاں نیم و آنکھوں سے دیوی بن کر بیٹھے گا۔ رات بیت رہی ہے، ساری کائنات چپ کی چادر تانے خاموشی کے طوفان میں گم ہو چلی ہے۔ نیند کے خمار میں ڈوبی چاندنی ڈگمگاتے قدموں سے پھسل رہی ہے، شاید تم سو چکی ہو۔ اپنے ہاتھوں کو ایک بوسہ دے دینا، پہلی فرصت میں قرض اتار دوں گا۔ تمہارا پجاری۔